اللهم اغفره وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم ثبته في القبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ضالين آمين. الله أكبر. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لهينا وميتنا. اللهم اغفر لهينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه أنت. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم أكرم نزله ووسع مدخله. اللهم إن كان محسنا فزده في أن فتجاوز عن سيئاته. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم ثبته في القبر. اللهم ثبته بالقول الثابت وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله. مردہ جدیدوں سے لڑنا بڑا آسان ہے، مردہ پرانوں کے اوپر بات کرنا بڑا آسان ہے. زندہ جدیدوں نارو آج کی نہیں بات کر رہا ہوں، آج کی بات نہیں کر رہا ہوں. وہ قیدی نمبر 8 یہ ایسے افسوس ہوتے رہے گا بھائی جان ہمارے ساتھ، اگر یہی حال ہمارا رہا یہی ہوتا رہے گا ہمارے ساتھ. وہ قائم رہنا چاہیے، اس کو احساس ہی نہیں ہے. بالکل مردہ بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، مردہ قوم ہے. مجھے اتنا پتا ہے، ہاسپٹل کے باہر گیا، ہاسپٹل والوں سے پوچھا ہے، وہ کہتے رہے ہیں کہ اوپر سے پریشر ہے، اوپر سے پریشر. کیا مجھے بتاؤ ان کے پاس پیسوں کی کمی ہے؟ یار نہیں، سارا کچھ ہے لیکن صرف اوپر سے پریشر. خدا دا مرنا ہے، میں نے بھی جانا ہے، پتہ نہیں اگلی سال آنی ہے اگلے سال آنی ہے کہ جانا ہے. لیکن یار وہ ایسے انج بیٹھے ہیں جس طرح انہوں نے لکھوا کے آئے نے کسی پائی کے آمد ہوتے ہیں ہمارے. خدا دا خوف کر لو یار، گاڑی نظر آئے گی ادھر سب وہ بھی شامل ہے، سب فرعون بنے ہوئے بھائی، چھوٹے چھوٹے فرعون سارے، سیاستدان پولیس کا بھی کام ہے ادھر، کوئی کوئی ڈنڈا سوٹا کسی کے ہاتھ میں، پھر وہ جنازہ پڑھنے آئے ہیں، پھر خوف و راز پلایا جا رہا ہے. یہ صرف خوف و راز پلا رہے ہیں تاکہ عوام باز نہ نکالے اپنی.
آواز میں بلند کرے لیکن ایک کے لیے آواز بلند کرنا سب کا حق ہے نا یقین کرو میرا سب کو نکلنا چاہیے ساری قوم مردہ ہو چکی ہے سب کا بچہ بھائی سب کا بچہ یہ ساری قوم کا جنازہ یہ سب کا بچہ سب کا بچہ قوم جو ہماری پاکستان کی یہ شاید یزید کے دور میں ہوتی یزید کا ساتھ دیتی فرعون کے ساتھ ہوتی فرعون کا ساتھ دیتی شاید ہمیں خواہش تھی کہ فرعون دیکھتے لیکن آج ہم نے فرعون بھی دیکھا یزید بھی دیکھا محکموں میں دیکھا میڈیا میں دیکھا پولیس میں دیکھا اچھے لوگ بھی ہر جگہ پہ موجود ہیں لیکن یہ فرعون یہ بچے کا کیا قصور تھا اپنے بچوں کو سوچے نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں انسان کے کہ یار چھوٹا سا بچہ جس کا کوئی قصور ہی نہیں ہے اس کو تو اس کے باپ سے ملوا دو کلبھوشن کے ماں باپ تو مل سکتے ہیں بیوی مل سکتی ہے لیکن یہ بچہ اپنے باپ کو نہیں مل سکتا چلو وہ نہیں آ سکتے تو اس کو ہی لے جاؤ یار کچھ تو خوف خدا کرو کچھ تو خوف خدا کرو چند لوگ بچیں گے بس وہی حکمرانی کر رہے ہیں بس اور کوئی نہیں بچے گا بس ادھر پاکستان میں یہی ہوگا اس کی لاٹھی اس کی بہن سب کے بچوں میں کل برکسی ہیں ہم میں یہاں میرا بھی بیٹا ہے الحمدللہ تین ماہ کا میرا بیٹا ہے میں اپنے بیٹے کو دیکھ کے روتا رہا ہوں سب یہی چیز سوچ رہے ہیں چوبیس کروڑ سب یہی سوچ رہے ہیں یہ صرف اس بچے کا جنازہ نہیں ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ چوبیس کروڑ عوام کا جنازہ جو آج پڑھا جائے گا اور چوبیس کروڑ عوام آج مردہ ہو چکی ہے ہم یتیم ہو گئے ہیں ہماری عزت نہیں رہی آج میں باہر سے آیا ہوں یہ پولیس مجھے نہیں پتا کیوں آئی ہے کس لیے آئی ہے ڈنڈی اٹھا کے اپنے آپ کو تیار کر کے ہم جنازے کے لیے آئے ہیں یہاں پہ کسی اور کام کے لیے نہیں آئے شیلنگ والی گنے پکڑی نہیں آئی ہم یہاں پہ دہشت شیلنگ والی گنوں کا کیا کام ہو گیا چلو ہم پورا من کرنے کے لیے سب کو رکھا ہوا جیل میں ڈالا گیا ہمارے لوگوں کو جیل میں ڈالا گیا ایک بچے کو یتیم کر دیا گیا ان کی بچہ مر گیا بچہ چلا گیا لیکن نظریہ زندہ جیل میں اٹک جیل میں جو قیدی نمبر 804 ہے نا اس نے ایک ہمیں بھائی بنا دیا ہے ایک قوم بنا دیا ہے وہ خود تو بند ہے وہ جسم بند ہے آپ کو پتہ ہے وہ نظریہ بند نہیں ہے نظریہ میں ہوں آپ ہو ٹھیک ہے ہم نظریہ ابھی تک زندہ ہے لیکن جو اٹک جیل میں ہے نا وہ جسم بندہ ہے آپ نظریے کو نہیں روک سکتے آپ جتنی مرضی طاقت لگا لیں دیکھیں میں گلبرگ سے یہاں پہ آؤں میرا کوئی کسی سے یہاں پہ میں کسی کو نہیں جانتا ٹھیک ہے شاید میں گلبرگ میں واحد لڑکا ہوں جو میں یہاں پہ آیا ہوں خود اپنے پیسے لگا کے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس وقت ہم موجود ہیں لاہور منشی اسپتال کے پاس یہاں پہ آج پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر میں آئے بات فاروق کے بیٹے کے نمازی جنازہ ادا کی جا رہی ہے کارکنان کی بہت بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے اور لاہور سمیت دور دراز علاقوں سے یہاں پہ لوگ پہنچ چکے ہیں یہ آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پہ کہ کتنی بڑی تعداد میں کروایا جائے گا لہٰذا اس لیے صفیں بنائیں بہت شکریہ
تمام بھائی جو ہے